السلام علیکم. ملکی اور غیر ملکی تازہ ترین خبروں اور کرنٹ ایشو سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے ساتھ رہیں. رخ کریں گے لاہور کا, جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے عرفان خان. لاہور سے آئی جی پنجاب راؤ سردار علی نے مختلف وارداتوں میں پکڑی جانے والی گاڑیوں کا بھانڈا پھوڑ دیا. تفصیلات کے مطابق آئی جی پنجاب کی انسپکشن برانچ کے دوروں نے پولیس کا کچا چٹھا کھول کر رکھ دیا. پولیس کی جانب سے پکڑی جانے والی گاڑیوں کو روز نامچوں میں درج ہی نہیں کیا جاتا. لاہور سمیت پنجاب بھر کے 10 تھانوں میں 233 گاڑیوں کا ریکارڈ چیک کیا گیا. لاہور میں 69 گاڑیاں پکڑی گئیں, جن میں سے صرف 17 کا اندراج کیا گیا, جبکہ 52 کا ریکارڈ غائب. تاحال ابھی تک نہیں مل سکا. 233 میں سے صرف 95 گاڑیاں سسٹم میں درج کی گئیں. شادرہ ٹاؤن بہن کے گھر آئی 22 سالہ لڑکی کا بے دردی سے قتل. وارداتوں میں پکڑی جانے والی 138 گاڑیوں کا سسٹم میں ریکارڈ ہی نہیں ہے. آئندہ پکڑے جانے والی گاڑی کا ریکارڈ درج نہ کرنے پر کارروائی کا حکم دے دیا گیا. پولیس حکام کا کہنا ہے کہ متعلقہ ایس ایچ او اور محرر کے خلاف کارروائی کی جائے گی, جبکہ پولیس افسران پکڑی جانے والی گاڑی ذاتی استعمال میں لاتے ہیں. مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل. ہر خبر پر نظر ہماری.